ہم نے وارث بنا دیا اپنی کتاب کا ان لوگوں کو جنہیں ہم نے مصطفیٰ کیا تھا، جن کا ہم نے انتخاب کیا تھا، جنہیں ہم نے چن لیا تھا، انہیں ہم نے وارث بنایا ہے اپنی کتاب کا۔ اس آیت میں انتہائی گہرائی ہے، اس آیت میں انتہائی معرفت ہے۔ خدا کا رسول پھر ہم نے وارث بنایا، اور خدا یہ ارشاد فرما رہا ہے کہ وارث جب بھی بنائے اللہ۔ وارث جب بھی بنائے سما اور رسم کتاب، یہاں لفظ کتاب آیا ہے، تو جب لفظ کتاب اللہ نے کہا ہے تو میں بھی کتاب ہی کہوں۔ یہاں پر اکثر یہ کہا جاتا ہے کہ خدا نے، یہاں کتاب سے مراد قرآن ہے، خدا نے قرآن میں جب لفظ قرآن کہنا تھا تو پھر قرآن ہی تھا۔ یہ نہیں ہے کہ پورے قرآن میں لفظ قرآن نہیں، خدا نے لفظ قرآن کا استعمال بھی کیا۔ یہاں کتاب سے مراد جب اللہ نے کتاب کہا ہے تو پھر وہ کتاب بھی ہے۔ عربی زبان سمجھنے والوں کے لیے یہ بہترین نسخہ کیمیا ہے کہ لفظ قرآن اور لفظ کتاب میں فرق کیا ہے۔ عربی گرامر کے اعتبار سے جو پڑھی جائے اسے قرآن کہتے ہیں، جو دکھی ہو اسے کتاب۔ جو قرأت بولنا، اقرا پڑھنا، جب کوئی چیز پڑھی جائے اور بیان کی جائے تو وہ قرآن، جب وہ لکھی ہوئی ہو تو وہ کتاب۔ یہاں خدا کہہ رہا ہے کہ ہم نے کتاب کا وارث بنایا ان لوگوں کو جنہیں ہم نے چنا۔ اب میں بڑی جلدی کروں گا اور نتیجہ آپ کی سوچوں سے جلدی آپ کے حوالے کروں گا۔ میرے والد تو ہمیں بتا یہ کتاب ہے کیا۔ قرآن کی ایک اور آیت نے سر اٹھایا، صفیق بھائی اس نے کہا بسم اللہ الرحمن الرحیم، ومن یفترى من دون اللہ ولکن تصدیق الذی بین یدی و تفصیل الکتاب۔ خدا کہتا ہے کہ اگر یہ قرآن میرے علاوہ کسی اور کی طرف سے ہوتا تو یقیناً یہ لوگوں میں اختلاف پیدا کرتا۔ اب اس نے لوگوں میں اختلاف اس لیے پیدا نہیں کیا، اس کا بھیجنے والا ایک، یہ ایک اللہ کا کلام تھا، اس لیے اس میں اختلاف نہیں۔ خدا کہتا ہے اس میں کوئی افتراق نہیں ہے، کوئی اختلاف نہیں ہے، من دون اللہ، کیونکہ یہ اللہ کی طرف سے کرتا ہے۔ ولکن تصدیق الذی بین یدی، اور یہ تمہارے ہاتھوں میں تصدیق کرتا ہے پچھلی کتابوں کی۔ اچھا، یہ جو اس سے پہلے آئی ہیں ان کی بھی تصدیق کرتا ہے، اور اس بات کی بھی تصدیق کرتا ہے۔ وہ تفصیل الکتاب، وہ تفصیل جو کتاب کے اندر لکھی ہوئی ہے۔ صرف ابھی آیتوں کا حسن دیکھیے گا اور پھر اس پہ بات ہوتی ہے۔ میں نے آپ سے کہا تھا کہ میں واضح کروں گا کہ کتاب کون ہے۔ خدا کہتا ہے کہ قرآن تصدیق کر رہا ہے ہر اس چیز کی جو کتاب کے اندر لکھی ہے۔ اس کا مطلب ہے کہ قرآن تصدیق کرتا ہے اس کی جو کتاب میں، کتاب اور ہے، قرآن اور ہے۔ میں نے کہا میرے اللہ ابھی بھی بات پوری نہیں کھلی، میرے سامنے بڑا سادہ لو عوام ہے تو بات اور ذرا آسان کر دیں۔ خدا نے پھر آیت ایک اور سر اٹھایا، اس نے کہا بسم اللہ الرحمن الرحیم، ولا رب ولا یابس الا فی کتاب مبین، کوئی خشک و تر ایسا نہیں جس کا ذکر قرآن میں نہیں، جس کا ذکر اس کتاب مبین میں نہیں، ہر خشک ہر تر کا ذکر اس کتاب میں موجود، قرآن میں نہیں، اس کتاب مبین کے لیے۔ خوش کا ذکر بھی ہے، تر کا ذکر بھی ہے۔ میرے مالک ابھی بات سمجھ میں نہیں آئی، فرمایا بلا اصغر ولا اکبر، کوئی چھوٹا اور بڑا ایسا نہیں الا فی کتاب مبین، جس کا ذکر کتاب مبین میں۔ خوش کا ذکر بھی کتاب میں، تر کا ذکر بھی بجا۔
اصغر کا ذکر بھی کتاب میں اکبر کا ذکر بھی کتاب میں تفصیل بھی پوری کی پوری کتاب میں میرے والی کبھی بھی سمجھ نہیں فرمایا من غائب السماوات والارض آسمانوں کا غائب اور زمینوں کا غائب سب کا ذکر کتاب مبین میں اس کا مطلب ہے کہ خدا کہہ رہا ہے خوش کتاب میں تر کتاب میں اصغر کتاب میں اکبر کتاب میں آسمان کا غائب کتاب میں زمین کا غائب کتاب میں یہ سب کچھ اللہ کہہ رہا ہے جو میں نے بند کیا ہے نا وہ کتاب کے اندر اور اس کتاب کی قرآن تصدیق کر رہا ہے اب میرا علماء تفسیر قرآن سے یہ طالب علمانہ انداز میں سوال ہے کہ اگر قرآن کے اندر ہر چیز کا ذکر ہے تو قرآن کے اندر تو نماز کی رکعتوں کی تعداد بھی نہیں مکمل انبیاء کے نام بھی نہیں قرآن ہے اللہ کا کلام لیکن جو نبی نے بولا ماشاءاللہ اس سے پہلے اللہ نے جتنی بھی کتابیں اتاری تورات انجیل زبور وہ لکھی ہوئی بھیجی تھی لوگوں کی صورت میں بھیجی اور نبیوں کے ہاتھوں میں بھیجی تھی آج پوری دنیا پھر کے دیکھ لیں آج بائبل اپنی اصلی حالت میں نہیں آج زبور اپنی اصلی حالت میں یہ لکھی ہوئی آئی تھی نبیوں کے ہاتھوں پہ آئی تھی لفظ اردو خطابت کے دینے لگا جو نبیوں کے ہاتھوں پہ آئی امت کے ہاتھ لگ گئے جو نبیوں کے ہاتھوں پہ آئی امت کے ہاتھ لگ گئے آج نہ بائبل اپنی اصلی حالت میں زبور اپنی اصلی حالت میں نہ تورات اپنی اصلی حالت میں خدا کو خبر تھی اس امت نے قرآن کا کیا خدا نے تو میرے نبی کے ہاتھ میں بھیجے گا ہم نے قرآن اتارا ہے محمد کے دل پہ قرآن قلب مصطفیٰ پہ قلب مصطفیٰ تک کسی کی رسائی تھی نہیں قلب مصطفیٰ تو بہت دور کی بات ہے دوش مصطفیٰ تک رسائی نہیں زبان سے بولتا تھا حدیث بنتی تھی وہ ایک جملہ بول کے کہتا قرآن تو ہم کہتے تھے قرآن اگلا جملہ اسی زبان سے کہتا حدیث ہم کہتے حدیث زبان ایک تھی کلام دو تھے قرآن بھی اسی زبان سے حدیث بھی اسی زبان سے اب میں نے اپنے موضوع کو لکھا ہے خدا کہتا ہے کہ قرآن تصدیق کر رہا ہے کتاب کی کتاب کے اندر ہے ہر خوش کو تر کا ذکر موجود خدا کے اندر ہے کتاب کے اندر ہے اصغر اکبر کا ذکر کتاب کے اندر ہے غائب آسمان اور غائب زمین کا ذکر میں نے کہا میرے مالک بات آسان کر دے کھو دے یہ کتاب ہے کیا پہلی آیت میں سر اٹھایا اللہ الف لام میم ذالک الکتاب لمحوں میں آپ کے حوالے کر دیا کوئی وقت مجمع کا ضائع نہیں کیا میں نے قرآن کی تین آیتیں پڑھی اور پہلے دعویٰ پڑھا قرآن کا دعویٰ کہ ہم نے کتاب کا وارث بنایا قرآن کا دعویٰ کہ کتاب کے اندر پوری تفصیل ہے قرآن کا دعویٰ کتاب کے اندر خوشبتر ہے قرآن کا دعویٰ یہ کتاب ہی ہے جس میں اصغر اکبر ہے قرآن کا دعویٰ یہ کتاب ہے جس میں غائب کا ذکر ہے خدا نے پہلی آیت ہے قرآن کی الف لام میم ذالک الکتاب لا ریب فیہ ہدی للمتقین الذین یؤمنون بالغیب رکنا جہاں میں رکنا اب یہ ہے جو بچہ پہلے دن قرآن پڑھنے جاتا ہے الحمد کی سورت کے بعد پہلی آیت میں الحمد قرآن کی ابتدائی سورت ہے باقاعدہ آغاز قرآن الف لام میم جب میں نے الف لام میم ذالک الکتاب پڑھا نیچے ترجمہ پڑھا الف لام میم ترجمہ الف لام میم اب وہ جو دعویٰ تھا لوگوں کا کہ قرآن کے اندر ہر چیز کا ذکر ہے وہ پہلے ہی لفظ نے دعویٰ واپس کر دیا اگر قرآن میں ہر چیز کا ذکر تھا الف لام میم کے معنی کیوں چھپائے
اگر مخلوق کو اس کا علم دینا نہیں تھا قرآن میں رکھا کیوں الف لام میم ذالک الکتاب اب الف لام میم کے اندر کوئی کہانی بند ہے کیونکہ اس کے آگے ہے ذالک الکتاب ذالک ہے اس میں اشارہ اشارہ تب کیا جاتا ہے جب مشار الہ موجود ہو الف لام میم الکتاب اس کے درمیان ذالک یہ وہ یہ جا رہا ہے پیچھے کی طرف وہ جا رہا ہے آگے کی طرف یعنی کہ ذالک اشارہ کر رہا ہے کہ یہ وہ یہ الف لام میم وہ الکتاب ہو گیا آمادہ مجمع پوچھ لوں گا تفسیر فرات اہل تشیع کی مذہب جعفریہ کی سب سے بڑی تفسیر تفسیر نور السکلین مذہب جعفریہ کی سب سے بڑی تفسیر تفسیر اہل بیت کا میں ضامن ہوں امام ششم سے پوچھا گیا مولا ما حاضر الف لام میم یہ الف لام میم کیا ہے فرمایا الف لام میم ہے ہم آل محمد خدا کہہ رہا ہے آل محمد وہ کتاب ہے جن میں کوئی شک نہیں ہے کتاب سے قرآن ہے تو قرآن تو صرف متقیوں کو ہدایت دے رہا ہے قرآن تو عالمین کو ہدایت کر رہا کل کو قیامت والے دن کوئی گناہ گار کھڑا ہو خدا کہے تمہیں قرآن سے ہدایت کیوں نہیں وہ کہے گا میرا قصور کیا وہ تو تھا ہی متقیوں کو رب العالمین رسول رحمت اللہ علیہ خانہ کعبہ حدد للعالمین قرآن حدد للعالمین غیر مسلم بھی اٹھائے تو ہدایت لیکن الف لام میم آل محمد ذالک الکتاب حدد للمتقین یہ متقین کو ہدایت اگر متقین سمجھ میں نہ آئے تو کوئی امام المتقین اور ان متقیوں کو ہدایت کرتے ہیں جو ان کے ایک غیب پر ایمان اور آل محمد کتاب ہے کتاب میں خوش اتار رہے ہیں آنا مجمع کو پھر واپس لے کے آ رہا ہوں جہاں سے پہلے شروع کی تھی آل محمد کتاب ہے اب پھر وہی آیتیں دہرانے لگا کوئی خوش کو تر ایسا نہیں جس کا ذکر کتاب میں نہ اس اگر اس آیت کو لے کے آج کوئی عیسائی تمہارے سامنے رکھ دے یہ آیت ہے تمہارے قرآن کی کہ کوئی خوش کو تر ایسا نہیں جس کا ذکر قرآن میں نہیں تو نکالو قرآن میں سے اپنی عبادات فجر کی نماز کے رکوع میں کیا پڑھنا ہے یہ قرآن میں لکھا ظہر کی رکعتیں چار ہے قرآن میں لکھا کعبہ کے طواف سات ہے قرآن میں لکھا تمہاری عبادات قرآن میں تمہارے انبیاء کے نام قرآن میں تو پھر ہمیں اس دعوے کے لیے وہاں جانا پڑے گا اگر دعویٰ کر رہا ہے قرآن کہ کتاب وہ ہے جس میں ہر خوش کو تر ہے دنیا پریشان ہو سکتی ہم نے کوفے کے منبر میں بیٹھ کے علی کہہ رہے سلونی پوچھو مجھ سے ہر خوش کو تر کے بارے میں تھوڑے سے لوگ مجھے نروس لگ رہے ہیں باقی جو یوروپی حشاش پر سارا کچھ لوگ ابھی ڈبل کر رہے ہیں
سکھایا قرآن نے ایک کہانی سنائی سفیر بھائی دربار تھا سلیمان ابن داؤد عام نبی نہیں تھا شہنشاہ نبی تھا پرندوں کی بولیاں ہواوں کو چلنے کا ہو جنات اس کے تابع قلیل ہوا میں ہوتا تھا کیا بات شو تخت سلیمان راج کرتا تھا قرآن نے پوری کہانی یہ قرآن نے واقعات لوگوں کو نصیحت کے لیے دیے قرآن نے واقعہ دیا سلیمان بن داؤد اپنا دربار سجا کے بیٹھا تھا یا ہد ہد نے آگے بتایا کہ یہاں ایک ملک ہے ملک سبا وہاں کی لے کے آیا ہوں خبر وہاں پر ہے ایک ملکہ نام ہے اس کا بلقیس اس نے سجائی ہے ایک اپنی مملکت اور وہ تیری مملکت کو تسلیم نہیں کر رہے سلیمان بن داؤد کو جلا رہا ہے جلا کر کوئی ہے میرے دربار میں قرآن کہتا ہے کہ دربار میں سے ایک بڑھا جو جن تھا اور عفریت تھا یعنی کہ جنوں میں بھی دیو تھا وہ دربار میں اٹھ کے بڑھا اس نے کہا اے سلیمان بن داؤد میں لے کے آؤں گا سلیمان بن داؤد نے کہا کتنی مہلت میں اس نے کہا تیرا دربار برخاست ہونے سے پہلے تو اپنا دربار برخاست نہیں کرے گا میں لے آؤں گا سلیمان نے اس کی طرف منہ ہی نہیں کیا سلیمان کا جلال تھا قرآن کہتا پھر دربار میں سے ایک بولا نام تھا اس کا آصف بن برہیا اس نے سلیمان بن داؤد کی منت نہیں چیلنج کیا اس نے سلیمان کے آگے ہاتھ نہیں جوڑے چیلنج کر کے کہا تیرا پورا دربار خاموش ہے مجھے جانے دے میں نے کیا ہوگا فرمایا کب تک فرمایا تیری پلک جھپکنے سے پہلے یعنی کہا تیرے درباریوں کی پلک جھپکنے سے پہلے کہا تیری پلک جھپکنے سے پہلے قرآن نے آصف بن برخیہ کا تعارف کروایا نہ یہ نبی تھا نہ یہ پیغمبر تھا نہ یہ مرسل تھا اس نے اس دور کے سب سے بڑے اللہ کے بادشاہ نبی کو چیلنج کر کے کہا تھا تیری پلک جھپکنے سے پہلے میں تخت بلقیس کو اڑاتا ہوا لے آؤں گا قرآن کہتا اس لیے لے آئے گا کہ اس کے پاس کتاب میں سے تھوڑا سا ہے چیلنج سلیمان کو کیا میں نے کہا الکتاب کا تھوڑا سا علم بغیر نبی بغیر پیغمبر کو اتنا طاقتور کر دے کہ وہ اس دور کے نبی کو چیلنج کرے تو یہ کتاب پوری کس کے پاس ہے یہ پوری کتاب کس کے پاس ہے دو جمع دو چار کرے یہی پہ حساب کر دیتے ہیں خدا نے پھر ایک آیت بولی بسم اللہ الرحمن الرحیم کل کفا باللہ ہے میرا حبیب کیا وہ فقط ہوگا جب ہم ہر نبی کو اس کی امت پر گواہ لائیں آدم اپنی امت کی گواہی حضرت آدم کے پیچھے امت کھڑی ہوگی آدم بتائے گا کون ٹھیک تھا کون غلط گواہی امتوں نے نہیں دینی حجتوں نے دینی امت گواہی نہیں دے گی حجت گواہی آدم بتائے گا میری امت میں سے کون ٹھیک تھا کون غلط تھا نوح بتائے گا سفینے پہ کون بیٹھا کون نہیں بیٹھا موسیٰ بتائے گا کون طور میں ساجر رہا تھا اور پچھلے چالیس دن میں بچڑے کی پوجا کی یحییٰ بتائے گا ظلم کرنے والا کون تھا صالح بتائے گا عذاب نازل کروانے والے کون تھے عیسیٰ بتائے گا صلیب پہ لے کے جانے والے کون تھے ہر نبی اپنی اپنی امت کی گواہی خدا کہتا میں صرف اور صرف نبیوں کی گواہی مانوں گا کیونکہ میں نے بھیجے تھے یہ گواہی دیں گے میں جنت اور دوزخ کا فیصلہ کروں گا اب امتوں کے فیصلے ہو گئے ہٹ گئی پیچھے سے امتیں اب صرف نبی کھڑے گا خدا کہتا جناب کا اللہ اولائے شہیدہ اے میرا محمد پھر وہ کیسا وقت ہوگا جب میں تجھے نبیوں پر گواہ لاؤں گا
امتیں چلی گئے امتیں جا چکی اب تو آکے گواہی دے گا کہ آدم نے تحلیل ٹھیک کی تھی کہ نہیں کی تھی یوسف ہی نہ لے کے صحیح چلا تھا کہ نہیں چلا تھا ابراہیم نے نارے میں برود میں چھلان پھینک لگائی تھی تو نبیوں کی گواہی دے گا تو بتائے گا دن میں سے بہتر تبلیغ کس کی تھی تھوڑی تبلیغ کس کی تھی احسن تبلیغ کس کی تھی تو نبیوں پہ گواہ آئے گا اس لیے کہ جب امتیں اپنے اعمال کر رہی تھی ان کے نبی دیکھ رہے گئے اور تو نبیوں کا گواہ اس لیے ہوگا جب آدم توبہ کر رہا تھا تو دیکھ رہا تھا جب یوسف ہی نہ چلا رہا تھا تو دیکھ رہا تھا جب ابراہیم آپ کو ٹھنڈی کر رہا تھا تو دیکھ رہا تھا جب موسیٰ طور پہ بول رہا تھا تو دیکھ رہا تھا جب ابراہیم اسماعیل کی گردن پہ چھری رکھ رہا تھا تو دیکھ رہا تھا جب اسماعیل چھری کے نیچے تھا تو دیکھ رہا تھا جب موسیٰ طور پہ تھا تو دیکھ رہا تھا جب عیسیٰ صلیب پہ تھا تو دیکھ رہا تھا اب نبی بھی پیچھے سے ہٹ گئے خدا نے کہا رک جا میرا پیغمبر کل کفا باللہ شہید البینی و بینکم ومن عندہ علم الکتاب پھر تیری گواہی دیں گے ایک نیا صاف گواہی کے لیے کہ میں بھی اور وہ اس کا مطلب اللہ اور وہ اور اب یہاں یہ جو الکتاب کا جس کے پاس علم ہے نہ یہ اللہ ہے کیونکہ وہ بلا رہا ہے نبی بھی نہیں کیونکہ اس پہ آ رہا ہے نہ یہ اللہ ہے نہ یہ نبی کیونکہ اللہ گواہ بلا رہا ہے مصطفیٰ پہ گواہی ہو رہی ہے اس کا مطلب من عندہ علم الکتاب یہ سے مراد نہ اللہ نہ نبی یہ کوئی اور اب تجھے علی والے میری مرضی کا بندہ لا اب اس کے بعد میں اب حجت تمام ہو چکی اب جس کا چہرہ بجا ہے یا اسے خطیب سے مسئلہ ہے یا اسے علی سے مسئلہ ہے اگر اسے مجھ سے مسئلہ ہے تو ذاتی دشمنوں سے کبھی میں لڑائی نہیں میری لڑائی ہی علی کے دشمنوں سے اگر تو مسئلہ میرے مولا سے ہے الکتاب کا علم اب وہ الکتاب سے مراد کون کون ہے وہ علم الکتاب کا اب یہاں پر قرآن کو فٹ کر کے دکھا اگر یہاں قرآن ہے تو قرآن میرے نبی کی گواہی دے گا قرآن تو وہ ہے جو مصطفیٰ بول لے دیکھو میرا مصطفیٰ کا بولنا قرآن میں یہاں خدا نے یہ نہیں کہا مانی کلام یا تکلم نہ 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 کلام کا لفظ نہیں آیا نو یہاں پر ہم ترجمہ کرنے میں جلدی کرتے ہیں ہم کہتے ہیں کہ خدا نے کہا میرا مصطفیٰ وہ بولتا ہے بولنے کے لیے عربی زبان میں لفظ کلام ہے کلمہ کلام یہ بولنا نطق سے مراد تو بولنا ہے میں کسی سے بات کروں اور آپ کوئی بھی لفظ اور کوئی کلمہ جاری نہ کریں آپ پہ یہ جو ہوں ہے نا یہ کلمہ نے نوٹ کر کسی کا ہوں کہنا یہ نوٹ کر خدا کہتا میرا محمد نوٹ بھی وہی سے کرتا ہوں بھی کہے نوٹ بھی کرے تو اپنا نہیں یہ جو ہوں ہے نا مخلوق کا یہ غیر ضروری ہے اس میں نہ کوئی کلمہ ہے نہ کوئی زبان ہے نہ کوئی کلام ہے ایک پوری مجلس ہو تو صرف نطق پڑھا جائے کہ نطق کسے کہتے ہیں نطق سمجھ میں آئے گا تو ناطق سمجھ میں آئے گا نطق
کہ منطق سمجھ میں آئے گی تو پھر تمہیں ناطق سمجھ آئے گا. اب یہاں اللہ بھی مراد نہیں, یہاں رسول بھی مراد نہیں, پھر یہاں قرآن بھی مراد. پھر ہمیں بتاؤ کہ کون ہے جس کے پاس علم الکتاب. اب اگر اس کے پاس علم الکتاب ہے تو قرآن نے کہا تھا جو کتاب ہے نا اس کے اندر حسن و طرح ہے, اس کے اندر بحر اوپر ہے, اس کے اندر اسبر اکبر ہے, اس کے اندر غائب آسمان اور غائب زمین ہے. امن عندہ علم الکتاب سے مراد ہے ابو طالب. الشہید ہو و حاضر علی شہید, گواہ وہ ہوتا ہے جو شہ پہ حاضر. ہمارے اردو زبان میں کہتے چشم دید گواہ, انگلش میں کہتے آئی ویٹنس. دنیا کی عدالتوں کا قانون ہے زبانی گواہی سے زیادہ معتبر گواہی ہے جو چشم دید. کیا بات ہے چشم دید گواہ آئی ویٹنس, اس کی گواہی کو زیادہ قبول. اور یہاں خدا کہہ رہا ہے کہ میں وہ گواہ, اور عربی زبان کہتی ہے گواہ ہوتا ہی وہ, زبانی گواہ نہیں ہوتا. گواہ وہ ہے جو شے پہ حاضر ہوتا ہے. اس کا مطلب ہے کہ امت عمل کر رہی تھی, نبی دیکھ رہے تھے, نبی تبلیغ کر رہے تھے, میرا نبی دیکھ رہا ہے. اور جب میرا نبی بن رہا تھا تو یا اللہ دیکھ رہا تھا, اب میرا نبی تو اول. اب کہاں گئے ہم, کس گلی میں داخل ہو؟ کیونکہ خدا نے کہا گواہ آیا. اب گواہوں کا سٹیٹس ایک ہوتا ہے, ادھر اللہ گواہ, ادھر وہ گواہ جس کے پاس علم الکتاب. یہ اللہ نہیں, کیونکہ اللہ بلا رہا ہے, یہ اللہ کے ساتھ گواہ ہے. اب ہم نے دیکھا کہ جب آدم کر رہے تھے تو آدم تو اول مخلوق نہیں, آدم تو بنا تھا. آدم کب بنا تھا؟ خدا کہتا ہے کہ ہم نے تو آدم کو بنایا تھا, جب ہم نے آدم کو بنا لیا تو پھر آدم کو سجدہ ہوا. میں نے رسول سے کہا آدم تبلیغ کر رہا تھا, آپ دیکھ رہے تھے, سمجھ میں آتا ہے. لیکن میرے رسول تو کب سے؟ فرما اول و ماں, سب سے اول میں ہوں, گنتی کا پہلا عدد میں. ہم اول, میرے مالک اگر تو اول ہے, تجھ سے پہلے کوئی ہے نہیں, تو پھر اللہ تو تجھے خلق کر رہا تھا کیونکہ تو اس کا نور ہے, وہ تو تیری گواہی دے. اگر تو اول ہے تو پھر علم الکتاب کب سے؟ وہ جس کی اندیت میں کتاب, وہ جس کی اندیت میں کتاب, وہ کب سے؟ میں جب امیر المومنین کی نجف میں دہلیز چھوڑی کہ سب سے اول تو مصطفیٰ ہے, اگر تو علم الکتاب کا مالک ہے تو کب سے ہے؟ فرمایا نبی کی آتی حدیث سن کیا گیا, پانی تو سن. اولو ما خلق اللہ نور انا و علی و نور و احیر, واحد بھی ایک کو کہتے ہیں, آہد بھی ایک, واحد سے ایک, آہد ایک, لیکن دونوں کے ایک ہونے میں فرق ہے. جس ایک میں کئی دو ہوں وہ واحد, جس اکائی میں دو ہی نہ ہو. مثلا میں واحد ہوں لیکن دو ہاتھوں والا واحد, دو آنکھوں والا, دو پاؤں والا, جو کئی دو سے مل کر ایک ہو وہ واحد, جس ایک میں دوسرا ہو ہی کوئی. اللہ احد ہے, اس لیے اس نے کہا کل ہو اللہ احد. میرے اندر دوسرا ہے ہی کوئی. نبی نے کہا انا و علی من نور واحد. ہم
دو ہو کے ایک اس کا مطلب یہ ہے وہ جس کے پاس ہے مکمل علم الکتاب اور وہ الکتاب جس کی قرآن تصدیق کرتا ہے وہ الکتاب جس کے اندر ہر چیز کا ذکر موجود ہے وہ الکتاب جو آسمان اور زمین کے غائب ہو جاتا ہے قرآن اس کی تصدیق کر رہا ہے کتاب لکھی ہوئی اور قرآن بولا ان پر جب اتری تھی تو لکھی ہوئی تھی تھوڑا سا اور ایک مشکل سا ایک اور زاویہ استعمال کرتا ہے اب مجھے یقین ہو گیا کہ آپ کی اکثریت جو ہے وہ ساتھ سفر کر رہی ہے یہ قرآن جو ہے یہ بھیجا اللہ نے اترا میرے رسول لایا جبرائیل ٹھیک ہے سوال ادھورا چھوڑ کے چلا جاؤں گا جواب میں نے دوں گا جواب تمہارے ذہنوں میں سوال چھوڑ کے چلا جاؤں گا یہ خدا قرآن کی آیتیں بھیجتا تھا جبرائیل لاتے تھے جبرائیل کو اس آیت کے بارے میں خبر نہیں ہوتی تھی جیسے اللہ دیتا تھا ویسے اس کو اس لیے کہ امین امانت میں خیال رکھتا جیسے پوسٹ مین کا کام ہے آپ کا لیٹر دیا اللہ نے حکم دیا رسول تک اس میں کیا ہے یہ اس کو اس کا معاملہ اگر جبرائیل اس آیت کو پہلے جانتا ہوگا تو پھر وہ افضل رسول ہو جائے گا قرآن کا علم پہلے جبرائیل کے پاس آیا پھر رسول کے پاس آیا اب ہمیں یہ ترتیب بھی اجازت نہیں دیتی کہ ہم یہ کہیں کہ جبرائیل کے پاس پہلے وہ امین ہے وہ لیتا ہے صرف امین ہے اب اللہ سے جو حکم لے کے آتا تھا وہ کون لے کے آتا تھا ساری اس بات اس پہ تو کوئی لڑائی نہیں اس پہ تو صبح کوئی بحث نہیں ہوگی جبرائیل آتا تھا سب مسلمان کس سے لیتا تھا اب یہ گناہ یہاں پہ شب معراج پہ جب رسول اللہ سے ملاقات ہوا وہ تو سدرہ پہ رک گیا سدرہ پہ رک اور ایک لفظ بھی کہا اگر وہ لفظ نہ بولتا شاید کبھی آگے جاتا اس دن نہیں کیا رسول کا چل پتہ نبی کو بھی چل اس کا ایک پور بھی آگے پر چل جاتا اس کا مطلب ہے کہ اللہ جب فرشتوں کو صدا دیتا ہے تو پر جلاتا ہے اور پر تب جلاتا ہے جب وہ وہاں جانے کی کوشش کرتے جہاں جا وہاں جانے کی کوشش جہاں ان کو جانے کی اجازت نہیں فطرت کے پر چھیننے تھے تکبر کی وجہ سے نہیں وہاں جانے کی کوشش جہاں جا نہیں سکتا معافی عرش پہ ہوئی نہیں معاف اسی نے کرنا تھا نا جہاں جا رہا جس گھر میں جانے کی کوشش کر مالک نے اب وہ تو رک گیا سدرا پہ اب جہاں ملاقات تھی الہی اب دو رستوں میں سے ایک رستہ آپ نے مرضی کا منتخب کرنا یا جبرائیل کو آگے لے کے جانا اور وہ کہہ رہا ہے کہ نہیں جا سکتا اگر اللہ کو کہیں گے کہ وہ وہاں سے یہاں کلام لے کے جاتا اور جو ادھر سے حرکت کر کے ادھر آئے جب وہ ادھر سے ادھر آئے گا تو ادھر کون ہوگا اتنے سوال ساتھوں کو خطیبوں میں کر دے کہ تم بھیا الجھے رہنا مارے فت جاننے کی کوشش اب اس کے بس میں آخری صدر کہنے لگا اب بالکل آخری لفظ کہنے لگا
فرمایا وہ اندہ علم الکتاب اس کی اندیت میں کتاب علم الکتاب علم کا لفظ آیا نا تو یہاں خدا نے بڑا محتاط لفظ استعمال کیا بڑا معتبر لفظ استعمال کیا کہ اندیت میں ہے کیونکہ جہاں علم آ جائے گا نا وہاں فوراً ساتھ دوسری دلیل آئے گی سیکھا گیا ہے سیکھا علم سیکھا گیا کسی کی جبیلت میں فطرت میں سارا علم نہیں ہوتا اگر یہ الکتاب کا علم ہے تو یہ کہیں سے سیکھا ہے خدا نے صرف علم الکتاب میں کہا اندیت میں کہا اندیت اندیت کے لیے اب اس کی جتنی گہرائی میں جاؤں گا اس میں 6-7 آیتیں کوٹ کرنی پڑے گی علم الکلام والے کہتے ہیں کہ 4 درجے ہوتے ہیں کسی کا قرب ناپنے کے نام قریب قرب دن لدن اندیت قریب مثلا میں کہوں یہ سارا مجمع جو ہے یہ بیٹھا مجھے دیکھ رہا ہے آپ مجھے نظر آ رہے ہیں میں آپ کو نظر آ رہا ہوں یہ قریب ہے قرب نہیں کیونکہ وہ پیچھے سے اگر کوئی صاحب اٹھے کر مجھ تک پہنچیں گے تو کچھ لوگوں کو کراس کرتے ہوئے آئیں گے تو جن میں فاصلے میں کچھ اور ہو اور ان کو وسیلوں سے نکل کے آنا پڑے وہ قریب ہو یہ جو احباب میرے سامنے بیٹھے سفیر بھائی سے لے کے بزرگ محترم تک یہ صرف قریب نے قرب بھی کیونکہ ان کے اور میرے درمیان تیسرا تو یہ جب اٹھیں گے تو سیدھا مجھ تک پہنچ جائیں گے درمیان میں سے کسی سے گزرنا نہیں پڑے قرب وہ ہوتا ہے جن دو کے درمیان فاصلہ اس لیے اللہ نے نبی سے کہا تھا ان سے کہہ تیرے قرب سے محبت کر قریبیوں سے نہیں چادر کے نیچے بھی ہو تو ایک ہو جن میں کوئی نہیں اسلام یہ قرب ہے اس سے اگلی منزل ہوتی ہے دن دن کسے کہتے ہیں مثلا جہاں ہاتھ کی رسائی ہوتا ہے یہ میرا قرب ہے لیکن ہاتھ کی رسائی سے باہر یہ مائک میرا قرب بھی ہے اس کے درمیان لے دینا تیسرا کوئی نہیں دن بھی ہے یہ رومال میرا دن یہ ٹوپی میرا دن یہ ٹشو میرا دن کیونکہ ان کو میری ہاتھ پہنچ سکتا ہے خدا قرآن میں سورہ واقعہ میں کہتا ہے جنت میں جنتی جو پھل کھائیں گے وہ درختوں پہ نہیں لگے ہوں گے ان کے مقام دن پہ ہوں وہ ہاتھ لگائیں گے پھر خدا دوسری جگہ پہ قرآن میں کہتا ہے کہ میرا حبیب جب معراج میں مجھ سے ملنے کے لیے آئے فلا دن تھا تو یہ میرے مقام دن پہ تھا میرے ہاتھ کی رسائی قریب قرب دن اس سے اگلی منزل قربت کی ہے لدن یعنی میرے بدن میں میرا لباس لدن کیونکہ یہ مجھ سے ہے اور میں رہے یہ مجھے ڈھانپے ہوئے ہیں یہ میرے ساتھ جڑا ہوا ہے میں نے کیونکہ اس کے اور میرے درمیان کوئی فاصلہ نہیں یہ مجھے ڈھانپے ہوئے ہیں یہ لدن ہے آل محمد کہتے ہیں ہم نے اللہ سے علم لدن سے لیا آپ نے اکثر اللہ سے سنا علم لدن اب ایک ایک اس منزل پہ 25-25, 30-30 منٹ کی گفتگو ہو سکتی ہے لیکن میں نتیجے میں پہنچ رہا ہوں اندیت اب یہ لباس لدن اب آپ پریشان ہوں گے کہ اس کے آگے تو صرف آپ کا بدن تو اندیت کہاں ہے اب یہ ایک منزل ہے جسے اندیت کہتے ہیں اب آپ پریشان ہیں کہ لباس کے آگے تو بدن شروع ہو گیا جڑا ہوا ہے لباس اندیت کہاں ہے بہترین استعارہ استعمال کرنے کا میں آپ کے سامنے جو مجلس پڑھ رہا ہوں جو تقریر کر رہا ہوں جو لفظ بول رہا ہوں جو گفتگو کر رہا ہوں یہ سامنے لکھی نہیں ہے میرے کان میں کوئی بول نہیں رہا میں یہ لفظ ادا کر رہا ہوں یہ لفظ میرے اندر ہے یہ میرے اندر جاؤ دنیا کا بہت بڑا پیتھولوجسٹ لے کے آؤ دنیا کا بہت بڑا ایکس رے مشین لے کے آؤ سی ٹی اسکین لے کے آؤ الٹرا ساؤنڈ لے کے آؤ اس کو کہو کہ میرے بدن کے اندر لگائیں وہ تارے وہ میرے خون کے ذرے گن کے بتا دیں گے لفظ کہاں سے آ رہے اندر سے تو دکھاؤ
وہ دیکھے نہیں جا سکتے کیونکہ وہ میری اندیت میں ہے. اب ظاہر کہاں سے ہوتے ہیں, وہ نفس بنتے کہاں سے ہیں کہ میں ایک کروڑ ایک سیکنڈ کے کروڑویں حصے میں سوچتا ہوں اور ارادہ کرتا ہوں لفظ ظاہر ہو جائے, ارادہ کرتا ہوں لفظ ظاہر ہو جاتا ہے. خدا کہتا ہے کہ آگے محمد میری اندیت میں رہتے ہیں, میں ارادہ کرتا ہوں کہ ظاہر ہو جائے. اور جہاں اندیت ہو وہاں سیکھنا نہیں ہوتا, ارادہ ہو. جب اس کی میں آخری لفظ میں مثال دوں, کتاب علی کی اندیت میں, علم علی کی اندیت میں, نبی کی شہرہ آفاق علی سے القرآن یہ علی کے معیت میں ہے, ساتھ نہیں ہے, معیت میں, ماں کا لفظ ہے, یہ معیت میں ہے, یہ پیچھے چلتا ہے علی کے. آخری بات بھی واضح کر دوں گا, امت عمل بعد میں کرتی ہے, آیت پہلے. صحابی عمل بعد میں کرتے ہیں, آیت پہلے. کسی صحابی کا عمل مجھے آیت سے پہلے دکھا. آقیم الصلاۃ کا حکم آیا تو انہوں نے نماز پڑھی, آتوا الزکات کا حکم آیا تو زکات, جاہدوا فی سبیل اللہ حکم آیا تو زکات. آیت پہلے عمل ہے, علی عمل پہلے کرتا. میں یہی میں فیصلہ کر کے جاؤں گا, یہ بستر پہ پہلے سوئے. من الناس میں یشری کی آیت, انہوں نے روٹیاں پہلے دی, اس نے انگوٹھی پہلے دی. انما ولیہم اللہ کی آیت بعد, یہ چادر میں پہلے بیٹھے. آیت پہلے, عمل بعد میں ہوگا, اس لیے کہ علی چلتا ہے اور قرآن علی کی معیت. حق علی کے آگے نہیں چلتا. وہ تمام ہوئی زندگی باقی ملاقات. کتاب کے مالک کی بیٹی بازار میں غلاف پسند ہے. کتاب کے مالک کی بیٹی بازار میں غلاف پسند ہے. علامہ بھائی منتظر شاہ کو صحت کے ساتھ زندگی دے, ان شاء اللہ 22 ستمبر دوبارہ نیلسن میں, بشرط زندگی و صحت, اگر مالک ہم منصور ہو حاضری ہوگی. انہوں نے حکم دیا ہے کہ چند سطر سید الصادقین ممبر سے. سفیر بھائی آپ مالک منظور نظر ادا کر رہے ہیں, آپ کا خانوادہ ذکر کے ساتھ منسوخ ہے. اللہ حاجی ناصر صاحب کو, ان کے بیٹے کو زندگی سے یہ پتا چلے, اس خاندان کی ممبر کے حوالے سے بہت گراں قدر خدمات ہیں. آپ میرے لفظ کی تائید فرمائیں گے کہ ہم ممبر پہ اکثر پڑھتے ہیں کہ مولا سجاد خون ہوئے تھے. ہم سے آج تک 1400 سال سے ممبر پہ شام پڑی نہیں. میں کہتا ہوں کہ میں مقدمین میں سے, معاصرین میں سے, حاضرین میں سے. میں نہیں جانتا کسی ایسے بندے کو جس نے وہ بازار پڑھا ہو. کچھ حقائق کتابوں میں, جب ہم کتاب پڑھتے ہیں تو سب سارے فرسوس کی یہ روایت پڑھیں گے کیسے, پھر اس کو لفظوں کا ایک جامع پہنا دیں گے, پھر بڑا سنبھال کے پڑھتا ہے. میں ایک دلیل دوں گا, میرا خیال ہے کہ جو شیعہ گھر میں پیدا ہوا ہے اس دلیل کو سمجھ. جس سجاد نے
اکبر کی برچی برداشت کر جس سجاد نے عباس کے بازو برداشت کر لیے تھے جس سجاد نے بابے کی 13 ضربے برداشت کر لیے تھے کچھ تو شام میں ہوا ہے نہ اس کا جگر پھٹ گیا یہ جگر کربلا میں نہیں پھٹا یہ جگر شام میں کیوں پھٹا کچھ ایسا ہوا ہے جو اکبر کی پرچی سے زیادہ درد کرا حسین کے سجدے سے زیادہ طرف کا ایک صدر میں اشارتاً کہتا ہوا جاتا ہوں جب قید نبھا کے میرا چوتھا شہنشاہ قدرت اپنے نوری محل میں کربلا میں پہنچا تھا تو میرے مالک نے کربلا کے ریگزار میں کھڑے ہو کے لاشوں کو مخاطب کر کے کہا تھا اکبر برچی کھانا آسان ہے چچا عباس بازو کو دھوانا آسان اون محمد ریت میں گرنا آسان ہے اسکر قدر پہ تیر کھانا آسان ہے قاسم گھوڑوں کے سنوں کے نیچے حمال ہونا آسان ہے چولہا کہتے ہوئے سجاد کربلا کی ریت میں بیٹھ گئے روک کے بابا معاف کرنا 13 ضربے کھانا آسان ہے لاشوں نے تڑپنا شروع کیا نماز آئی گرنا آسان کمالی آسان نیزہ آسان برسی آسان تیر آسان تو پھر مشکل کیا ہے سجاد لگ رہا ہوں پھر کپڑوں سے باہر میں بتاؤں زینب جیسی مانو شرابی کے دربار میں پائر شادر کے کھڑے عباس سے زیادہ بہادر تھا سجاد غازی سے زیادہ بہادر تھا سجاد سوال کرو مجھ سے عباس سے زیادہ بہادر کیسے ہو سکتا ہے سجاد کی جگہ عباس ہوتا پہلے مور پہ لگ جاتا یہ تو حوصلہ سجاد کا تھا ہر مور پہ رو کے کہتا رہا چھپ جاتی ہے بہن کو سکون ہو جاتا ہے اب مجھے کوئی خطرہ نہیں میرا بھائی میرے ساتھ ہے جس کے گھر میں بیٹی ہے وہ رو کے ماتم بھی کر لے گا ہر بھائی بہن کو تسلی دیتا ہے شام کے بازار میں ایک 4 سال کی فاطمہ تھی جو ہر روز سجاد کا ہاتھ پکڑتی تھی رو کے کبھی تو نہ گھبرا میں تیرے ساتھ ہوں تو نہ رو تیری سکینہ تیرے ساتھ دروازوں سے دروازہ بند تھا
بدلا اذان علی کی بیٹی نے رو کے سجاد سجاد میں مولا سجاد کا پہلا خون کا سو پڑھ رہا ہوں سجاد جی اماں سجاد یہ میں لے کے کیوں نہیں چل رہا کتابیں کہتے ہیں کہ مولا سید السادتین کی گردن میں ایک وزنی کوپ میں حیدرآباد دکن گیا وہاں پر ایک محلہ ہے دارالشفا اس کے اندر مولا سجاد کی گردن کے توق کا ایک ٹکڑا پڑا ہوا ہے اس پورے محلے کا نام ہے دارالشفا شفا دینے والا ہے آج بھی بیمار وہاں جاتے ہیں اور شفا مانگتے ہیں تاریخ یہ کہتی ہے یہ منو وزنی لوہے کا توق تھا اس کے اندر لوہے کی برچی ہے اس کو اٹھانے کے لیے سالوں اس کے ساتھ زنجیریں باندھ دی زنجیریں تھیں مناولین کی ادھر والی زنجیریں چار لمبی زنجیریں چار سپاہیوں کے ہاتھ میں بائیں طرف چار لمبی زنجیریں چار سپاہیوں کے ہاتھ میں مولا سجاد کمر میں لنگر تھا پاؤں میں پیڑی ہاتھ کی ہتھ کڑی پاؤں کی پیڑی میرے آقا و مولا اس حالت میں جب آقا فاطمی نے پوچھا کیوں نہیں چل رہا مولا سجاد نے اپنی زنجیر حلال کہتی کیا ہے مولا نے آہستہ سے پوچھا کب تک رکے اگلی صدر شیعہ گھر کا بچہ سمجھا کب تک رکے کہتا مار کے جب تک بازار نہیں شام شہر میں تعبیر ہو گئی ہے شام والوں نے دکانیں بند کر دی ہیں شام میں تعبیر ہو گئی ہے گلیوں میں منادی اعلان کر رہا ہے بازار سج رہے ہیں تمہارے آنے کے استقبال کی تیاریاں ہو رہی ہیں جب اندر سے استقبال مکمل ہو جائے گا دروازہ باہر سے نہیں اندر سے کھلے گا سید الساجدین ماں کو دیکھے کہتے ہیں اماں کوئی استقبال کی تیاریاں کر رہے ہیں ابھی تک مولا سجاد لہو نہیں ہوئے تھے کتابیں کبھی چوہی بازار شام کا صدر دروازہ کھلا سجاد نے جھکی ہوئی کمر کو سیدھا کیا سجاد نے بازار کا ماحول دیکھا بازار کا ماحول دیکھنا تھا ایک منان نے کہ کاغذ کا ٹکڑا مولا کے آگے دیا سجاد کی پہلی صدر میں نظر پڑی سجاد کی آنکھ سے پہلا لہو کا قطرہ آیا زینب نے خون میں سجاد کی آنکھ میں خون دیکھا بی بی ریکا نے سجاد تیری آنکھوں میں لہو کیسے آیا کدا دعا کر تیرا سجاد مر گیا ماتم کی تیاری کرنا ماتم اللہ دعا کر تیرا سجاد مر جائے چلے مولا سجاد کی آواز آئی اور ملال اندر والے کو کہتے میری